سبحان الله. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. وقال الله تبارك وتعالى في مقام آخر: اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: أمركم بخمس أمرني الله بهن، عليكم بالسمع والطاعة، وعليكم بالهجرة والجهاد، وعليكم بالجماعة، ومن فارق الجماعة قدر شبر وصل جهنم وإن صلى وصام. وفي رواية: وزعم أنه مسلم. وأيضا قال النبي صلى الله عليه وسلم: من يطع الله ورسوله فقد هدى، ومن يعص الله ورسوله فقد ضوى، حتى يأتي الله بأمره. اس انتہائی بابرکت علمی، روحانی اور تربیتی اور ختم نبوت کے عنوان سے منعقد اجتماع کے انتہائی قابل صد احترام جناب صدر اجلاس، مخدوم و مکرم امیر جمعیت علماء اسلام صوبہ پنجاب حضرت مولانا رشید احمد لدھیانوی صاحب، اجتماع کے منتظمین، اسٹیج پر بیٹھے ہوئے انتہائی معزز شعراء کرام، حاضرین مجلس، آپ لوگوں کے اس بابرکت اجتماع میں مجھے شرکت دے کر جو عزت نوازی ہے، میں اس پر سب رحمان راشدی اور ان کی پوری ٹیم کا شکر گزار ہوں. آپ کے اسٹیج سیکرٹری بہت ہی سخی آدمی ہیں، میرے بارے میں بھی انہوں نے چند جملے ایسے کہے جو اس کے فیاضی ہے. اپنے بارے میں تو ہر آدمی کو علم و یقین ہے، اللہ تبارک و تعالی ہمارے اس جد و جہد کو اور اس شغل کو اپنے بارگاہ میں قبول فرمائے. اسلام اپنے پوری حقیقتوں، اپنی پوری سچائیوں اور اپنی پوری خوبیوں سمیت جب دنیا میں ظہور پذیر ہوا تو سارے خرافات، کمزوریاں وہ دنیا سے رخصت ہو گئے. یہ انسانوں کا اجتماع ہم کیوں کرتے ہیں؟ دین اسلام میں اس کی ضرورت اور اہمیت کیا ہے؟ گھنٹوں گھنٹوں ہم ایک دوسرے کو سنتے ہیں، اس کی شرعی حیثیت کیا ہے؟ تو ایک مختصر سی بات آپ لوگوں کے سامنے عرض کرتا ہوں، پھر موضوع کے اعتبار سے جو باتیں میرے ذہن میں ہیں وہ آپ کے سامنے مذاکرے کے لیے رکھوں گا. اکابر علماء سے سنی ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے تصنیف اور تعلیم کی جو قوت دی ہے وہ ہندوستان کے علماء کو دیا ہے. تقریر اور خطابت کا جو فن دیا ہے وہ پنجاب کے علماء کو اللہ نے دیا ہے. درس اور تدریس کی جو قوت اللہ نے دیا ہے وہ صوبہ خیبر پختونخوا کے علماء کو اللہ نے دیا ہے. تو پنجاب آ کر میں آپ لوگوں کو کیا سناؤں؟ خطیب اور مقرر حضرات اور فن خطابت کے ماہرین تو یہاں پیدا ہوتے ہیں، پہلے بھی ان کی بہت بڑی تعریف ہے، لیکن حضرات ایک ہی بات ہے، وہ یہ ہے پوری کائنات کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے کامل پیدا فرمایا،
اور کائنات میں جتنی مخلوقات ہیں اس کو بھی اللہ نے کامل پیدا فرمایا. انسان کو اللہ تبارک و تعالی نے کامل پیدا نہیں فرمایا. میرے ساتھ مجموعی ذخیرے کے اردو الفاظ میں وہ لفظ نہیں ہے کہ میں اس کے لیے کہہ دوں، لیکن انسان کو اللہ تبارک و تعالی نے ناقص پیدا فرمایا. اس نقص کو پورا کرنے کے لیے اللہ تبارک و تعالی نے کتاب اللہ اور قرآن مجید کی علم اتاری. تو یہ مجمع گٹا کر اس نقص کو ہم نکال رہے ہیں. انبیاء علیہ السلام بھی خود لوگوں کے سامنے بیان فرماتے، وہ نقص کیا ہے میں مختصر دو الفاظ میں آپ کو بتا دیتا ہوں. دنیا کے جتنے جانور ہیں انہوں نے بیالوجی، فزکس، کیمسٹری، میتھس، بایوسٹاٹ، فارسٹری کوئی کتاب نہیں پڑھی، لیکن سارے علوم ان کے پاس ہیں. مثلا مرغی کے ایک دن کا بچہ جب پیدا ہو جائے تو وہ اپنے نفع اور نقصان کی چیزوں میں فرق کر سکتے ہیں. مثلا یہ کہ مرغی کے ایک دن کے بچے کے سامنے سفید چونا اور سفید آٹا ڈالے تو وہ چونا نہیں کھائے گا اور آٹا کھائے گا. سبحان اللہ. انہوں نے کون سی یونیورسٹی میں پڑھی ہے، کون سی دینی مدرسے میں انہوں نے پڑھی ہے؟ مرغی کے سامنے مرغی کے لیے بچے اگر اس کو انڈے دینے، انڈے اگر اس کے سامنے رکھے جائے اور وہ بچے پیدا فرماتے تو حساب اس کا 20 دن ہے. تو کسی یونیورسٹی میں انہوں نے میتھس نہیں پڑھی ہے، لیکن 1 سے 20 دن کا حساب ان کو معلوم ہے. اور پھر آپ یہ دیکھیں کہ جب انڈوں میں بچے آ جائے تو جو مردہ ہوتے ہیں وہ بھی مرغی کو معلوم ہے، جو زندہ ہوتے ہیں وہ بھی مرغی کو معلوم ہے. اس انڈے کو وہ ٹونگ نہیں مارتے جس میں بچہ مردہ ہو، اور اسی کو ٹونگ مارتے ہیں جس میں بچہ زندہ ہو. کون سی جگہ پر وہ ٹونگا مارے گے؟ جہاں پر اس کی منہ ہے. اگر کسی دوسری جگہ پر ماری تو وہ مر جائے گا. سبحان اللہ. تو اس پردے کے نیچے ان کے ساتھ تمام علوم ہے. کائنات میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے جتنی چیزیں پیدا فرمائی ہیں ان چیزوں، مثلا فورے جتنی بھی پودے اللہ تبارک و تعالیٰ نے پیدا فرمائے ہیں، تو گائے، بیل، بینس، سب کو یہ معلوم ہے کہ یہ زہریلا ہے اور یہ مفید ہے. وہ چیزیں گائے، بیل، بینس نہیں کہے گا جو ان کے لیے زہریلا ہے. تو انہوں نے کون سی لیبارٹری سے اس کو ٹیسٹ کر کے معلوم کیا ہے کہ یہ کھانے کے قابل ہے اور یہ کھانے کے قابل نہیں. پھر آپ اس بات پہ غور کریں کہ اگر چھوٹے بچے بطخ کے پیدا ہو جائے اور مرغی کی بھی پیدا ہو جائے اور دونوں ایک ماں کے بچے ہو، تو بطخ کا بچہ بالکل ایک دن کا بچہ جس کا عمر ایک دن ہو، وہ سمندر میں چلانگ لگا کر یہ سمجھتے ہیں کہ سمندر میرا کچھ نہیں بگاڑ سکتا، لیکن مرغی کا بچہ ایک گلاس پانی سے کرتا ہے اور وہ پانی سے اپنے آپ کو دور رکھتے ہیں. میرے کہنے کا مقصد یہ ہے کہ مرغی کی ایک دن کا بچہ اپنے نفع اور نقصان کے لیے کسی کے محتاج نہیں ہے، کسی علم کے محتاج نہیں ہے. ان کو پھر اللہ تبارک و تعالیٰ نے علم عطا فرمایا، اسی وجہ سے کہ ان سے خدمت کی جائے گی. اور اگر خادم خدمت کا علم نہ رکھتے ہو تو وہ خادم تو نہیں ہو.
انسان کے بچے کو آپ دیکھیں, ایک دن کا پیدائشی بچہ اگر اس کے ساتھ مشفق ماں نہ ہو اور مشفق باپ نہ ہو تو ایک دن کے اندر وہ مر جائے گا. تھوڑا بڑا ہو جائے تو اس بچے کو آپ دیکھیں, اس کی فطرت میں یہ ہوتا ہے کہ ہر چیز کو ہاتھ لگانا اور پھر منہ میں لے جانا, یہ بچے کی فطرت ہے. تو آپ ان کے سامنے سرخ انگارا بھی رکھے اور سرخ مٹائی بھی رکھے تو نفع اور نقصان کا یہ اندازہ نہیں کر سکتے. یہ انگارے تو ہاتھ لگائے گا, اس میں سرخی اور چمک زیادہ ہے تو اس کو ہاتھ لگائے گا. جو بات میں بتلانا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ اس بچے کے لیے اگر ایک مشفق معنی ہو تو یہ اپنی زندگی نہیں بچا سکتا, یہ حالات ہو جائے. اسی وجہ سے آپ لوگوں کو معلوم ہے کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے سامنے جب انگارے اور اس قسم کی چیز رکھی گئی تو انہوں نے ہاتھ انگارے کو بڑھایا تو حضرت جبریل امین نے اس کے ہاتھ دوسری طرف کر. تو حضرات, انسان کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے کامل پیدا نہیں فرمایا اور باقی کائنات کے تمام اشیاء کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے کامل پیدا فرمایا. جب یہ بڑا ہو جائے اور یہ جوانی کے عالم میں قدم رکھتے ہیں تو یہ آگے چل کر اس کو نفع اور نقصان معلوم نہیں ہے, اس کے لیے ایک مشفق معلم کی ضرورت ہے. اسی وجہ سے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا بعثت معلما, مجھے معلم بنا کر بھیجا گیا ہے تاکہ میں انسانیت کو سمجھا دوں, اس کو نفع اور نقصان کے وہ تمام راستے بتا دوں جو انسانیت کے لیے تباہی اور انسانیت کے لیے کامیابی کے راہے ہیں, وہی انسانیت کو بتا دوں. تو حضرات, اس وقت آپ نے انسانوں کی یونیورسٹیاں دیکھی ہوں گی, مدارس دیکھے ہوں گے, انسانوں کی اجتماعات دیکھے ہوں گے. یہ اسی لیے کہ انسانیت کے اس کمزوریوں کے بارے میں انسانیت کو علم دیا جائے. تو اجتماع کا مقصد اگر سمجھانا ہے تو یہ سنت ہے, اور اجتماع کا مقصد اگر ڈرانا ہے تو یہ خلاف سنت ہے. سمجھانا کس چیز کا نام ہے اور ڈرانا کس چیز کا نام ہے؟ سمجھانا اس بات کا نام ہے کہ جو علم الانسان ما لم يعلم, اس بات کو سمجھانا ہے, جو چیز انسان نہیں سمجھتے ان کے بارے میں ان کو سمجھایا جائے, اور ڈرانا اس کو کہتے ہیں کہ خود غرضی کے جو اندر جو بت بیٹھا ہوا ہے, مفاد پرستی کی جو بت بیٹھا ہوا ہے, مجمع کو اسی کے لیے تیار کیا جائے کہ ایک خوفناک منظر ان کے سامنے پیش کر کے پھر ان کے جیب میں جو کچھ ہے, ان کے بس میں جو کچھ ہے اس پہ قبضہ کیا جائے. انسان کے اندر ایک چیز ہے جو عمل پر مجبور کرتا ہے, اس کو جذبہ کہتے ہیں. ایک انسان کے اندر ایک جذبہ ہے جو انسان کو عمل پر مجبور کرتا ہے. تو آپ لوگوں نے اخبارات میں سنی ہوئی ہوگی کہ حکمران ہمارے جذبات سے کہتے ہیں, یہ آپ نے اخبارات میں سنی ہوگی. وہ بڑے قسم کے لوگ ہیں وہ, یا ایسے کہ حکمران لوگوں کے جذبات کو غلط رخ دیتے ہیں. سب سے بڑا مسئلہ ہمارے ملک میں یہ ہے کہ لوگ ان پڑھ ہیں, اس کے سمجھانے کے لیے جو طریقہ ہوتا ہے وہ نہیں ہے. لوگوں کے جذبات کو غلط ابھار کر غلط طور پر استعمال کرتے ہیں اور ہم اس کے بیڑ چڑھتے ہیں.
مثلاً ایک مختصر سی بات میں کر لیتا ہوں، پوری پاکستان کے مسلمانوں میں جذبہ جہاد موجود ہے، اللہ کے مقدس دین کے لیے اپنے آپ کو قربان کرنے کا جذبہ پوری ملک کے مسلمانوں میں موجود ہے. اب ہمارے حکمران نے اس جذبے کا استعمال کیسے غلط کیا اور ہم کیسے نہیں سمجھے. مثلا ہمارے ملک کے ریاستی ادارے جو دفاع پر لگے ہوئے ہیں، ایک ادارے کے مسلح منظم طاقتور اور پوری تربیت یافتہ کی تعداد 7 لاکھ ہے، ریٹائر جو ہے وہ 4 لاکھ ہے، اور اس کا ماٹو ہے ایمان تقویٰ اور جہاد پہ سبھی زندہ. تو کام تو دفاع کا ان کا ہے، لیکن ہمارے نوجوانوں کو جذبات دلا کر کشمیر میں لڑا کر خود آرام سے اپنے میرٹوں میں بیٹھ کر اور اپنی ذمہ داری پورا نہ کرنا، یہ ہے جذبات کا غلط استعمال. تو حضرات میں ایک ہی عرض کروں، وقت تو بہت گزر گیا، ہمیں تو جون جولائی کے مہینے میں پنجاب میں کوئی جلسہ کرتا ہوں اور سرحد سے کسی کو بلاتا ہو تو یہ سزا دینے کے مترادف ہے. پھر پوری خیبر پختونخوا میں ہم نے کبھی رات کے جلسے میں تقریر نہیں کی، وہاں رات کو جلسے ہوتے نہیں، تو رات کو 1-2 بجے تک لوگوں کو بٹھانا اور پھر مجھے جیسے کمزور اور ضعیف آدمی کو ان کے لیے تقریر کے سامنے لانا، یہ بھی سزا سے کم نہیں. تو حضرات ایک میں عرض کروں کہ 18ویں صدی عیسوی میں دو تبدیلیاں آئی، آزاد قومیں غلام ہو گئے، یہ تبدیلی نہیں ہے، یہ نتیجہ ہے، آزاد قومیں غلام ہو گئے. جو تبدیلی لائی گئی وہ دو ہے، نصاب تعلیم کو تبدیل کیا گیا اور نظام حکومت کو تبدیل کیا گیا. نصاب تعلیم کو 1835 میں برطانوی سامراج نے لارڈ میکالی کے سربراہی میں دانشوروں کی ایک کمیٹی بنائی اور انہوں نے ایک نصاب تشکیل دیا. بات مجھ سے لمبی ہو رہی ہے اور وہ تاریخی بات ہے اور لمبی بھی ہے، لیکن میں مختصر الفاظ میں آپ لوگوں کو سمجھانا چاہتا ہوں. اس کمیٹی نے دنیا کے لیے ایک نیا نصاب تشکیل دیا. اس نئے نصاب میں سے 2 کتابوں کو نکال دیا گیا، کتاب اللہ اور سنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، بیالوجی، فزکس، کیمسٹری، میتھس، لائف اسٹاک، فارسٹری، جغرافیہ، کمپیوٹر سائنس، ان ساری کتابوں کو رکھا گیا اور کتاب اللہ اور سنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو نکال دیا گیا. یہ تبدیلی پوری دنیا کے مسلمانوں نے قبول کر لی، سعودی عرب، عرب امارات، کویت، مصر، ترکی، ملیشیا، انڈونیشیا، تمام دنیا کے مسلمانوں نے یہ تبدیلی قبول کی. ہندوستان کے مسلمانوں نے اور علماء نے یہ تبدیلی قبول نہیں کی. پوری دنیا میں اگر بیداری کی اور دنیا کی سیاسیات پر اور دنیا کے حالات پر کوئی نظر رکھنے والے تھے تو وہ ہندوستان کے علماء تھے. جو جو بات میں صاحب سمجھانا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ کتاب اللہ کے 3 موضوعات ہیں، توحید، رسالت اور قیامت.
کتاب اللہ کے یہ تین موضوعات ہیں، اسی سے وہ بات سمجھاتے ہیں اور دنیا کو ایک رخ پہ لگاتے ہیں، اور جس کو صراط مستقیم کہتے ہیں، اہدنا الصراط المستقیم. تو جب دنیا نے نصاب تعلیم کو تبدیل کر دیا اور مسلمانوں نے اس نصاب کو قبول کر دیا تو بیالوجی میں توحید نہیں، فزکس میں توحید نہیں. اس وقت سکول اور کالج کے جو نصاب ہے اس میں توحید نہیں اور رسالت بھی نہیں اور قیامت بھی نہیں. توحید کے نہ ماننے سے دنیا لا مذہبیت اور لا دینیت کی طرف چلے گئے، اور رسالت نہ ماننے سے دنیا صراط مستقیم بھول گئی، اور قیامت نہ ماننے کی وجہ سے دنیا احتساب کے ڈر سے، دنیا احتساب سے محروم ہو گئی. خوف نہیں خدا، قیامت اور خوف خدائی نہیں رہا. تو حضرات ہوا یہ کہ جب یہ نصاب تعلیم تشکیل دیا گیا، اس وقت 6 کروڑ لوگ پاکستان کے نظام تعلیم کے ڈپارٹمنٹ سے وابستہ، 6 کروڑ کے لوگ، اور یہ 6 کروڑ لوگ جو ہے یہ بیالوجی فزکس کیمسٹری اور میتھس پڑھتے ہیں. تو توحید رسالت اور قیامت کے بارے میں یہ لا علم ہے. تو سب سے پہلے جو یہ سبق پڑھایا گیا اور توحید اور رسالت اور قیامت کے سبق ان سے بلا دی گئی، اس کے بعد میں آپ پیغمبر پیدا کر دیا. یہ ایسے نہیں ہو سکتے کہ لاکھوں اور کروڑوں اور اربوں مسلمانوں میں جناب محمد رسول اللہ کا جو تقدس ہے، لوگ تو اس میں اپنے آپ کو قربان کر رہے تھے، تو ایسا نہیں کیا گیا، یکدم ایسا نہیں کیا گیا. 50 سال تک اس قوم کو ان پڑھ رکھا گیا، 50 سال میں 1 صدی کے لوگ چلے گئے جو تعلیم یافتہ تھے قرآن اور سنت. آنے والے 50 سال میں جو نوجوان نسل آ رہا، ان کو جدید کتابیں پڑھائی گئی، کتاب اللہ اور سنت رسول نہیں پڑھائے گئے، اور اس کے بعد ایک نیا پیغمبر پیدا کیا گیا تاکہ لوگ ماننے کے لیے اور نہ ماننے کے لیے اس کے پاس کسی قسم کی دلیل نہ، یہ نبوت کیا ہوگا. یہاں تک کہ ہمارے استاد محترم، نام آپ نے سنا ہوگا، شیخ حسن جان صاحب اس کا نام تھا، تو وہ بہت بڑا محدث اور بہت بڑا اللہ تبارک و تعالیٰ نے علمی استعداد دی تھی. وہ 400 تھا، یہاں پر 400 دیوانوں کے بہت بڑے افسانات ہیں، آپ لوگوں کو معلوم ہے. ریاست باولپور کے شیخ الحدیث اور قاضی اور جج، وہ اسی 400 کا رہنے والے، جو بہاولپور یونیورسٹی کے وائس چانسلر بھی رہے، نام آپ لوگوں کو معلوم ہے، مولانا شمس اللہ قطوانی صاحب. تو ان دونوں کے گھر نزدیک نزدیک مولانا حسن جان صاحب، وہ فرماتے تھے کہ ایک مرتبہ میں حرم میں بیٹھا ہوا تھا اور بیت اللہ کے سامنے بیٹھ کر میں ان کو دیکھ رہا تھا اور ذکر کر رہا تھا، تو ہمارے علاقے کے ایک بہت بڑا بیرسٹر وکیل آیا، میں ان کے لیے کھڑا ہو گیا ہوں، بڑے خاندان سے بھی تھا اور اچھا قابل وکیل تھا. تو انہوں نے آئے اور مجھ سے پوچھا کہ حضرت میں ایک ضروری سوال پوچھنے آ رہا ہوں. میں نے کہا فرمائے. تو انہوں نے کہا کہ یہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اکبر بادشاہ کے زمانے سے پہلے آئے تھے یا بعد میں آئے؟ تو میں حیران رہ گیا، آپ کو معلوم نہیں ہے اسلام آباد میں ہماری ملٹری ایجوکیشن کی ایک درسگاہ ہے، تو اس درسگاہ میں جو ہمارے جنرل تیار ہوتے ہیں ایجوکیشن کے لحاظ سے، ان کے بہت بڑے ان کو ٹریننگ دیا جاتا ہے،
तो उसमें एक वर्कशॉप हुआ। उस वर्कशॉप में सियासी लोग भी थे, फौजी जनरल भी थे और इलाके के बाअसर तालीम याफ्ता लोग भी थे। तो जो लोग लेक्चर हमें दे रहे थे, तो एक जो लेक्चर देने वाला था वो बहुत बड़ा रिटायर आदमी था, तो वो तारीख में हमें बात कर रहा था। तो नाउज बिल्ला मिजाले को कह रहे थे कि मोहम्मद बिन कासिम सबसे बड़ा डाकू था और महमूदी गजनवी रहिमहुल्लाह तबारक व तआला वो भी डाकू था। तो ये जो बैठे हुए लोग हैं ये हश हश कर रहे हैं कि कितना बड़ा फिलासफर है और कितना बड़ा तारीखदान है। हमारे सोच और फिक्र में तो वो एक टक्के का आदमी नहीं था और तारीख पर जो उमर अल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह हमें हासिल उन तक उसकी पहुंच ही नहीं थी। लेकिन जो लोग बैठे हुए थे वो इस्लामी तारीख से ऐसे लाभ थे उनको एक हर्फ नहीं पढ़ाई जाती है। इस वजह से उनको ये पता ही नहीं था कि मोहम्मद बिन कासिम कौन है और महमूद गजनवी साहब कौन है और ये कौन लोग थे और कहां से आए। तो हमारे मुल्क में ऐसी एजुकेशन है, हमारे ऐसे ब्यूरोक्रेट है, ऐसी एस्टेब्लिशमेंट है, मुल्क के चलाने के वो बड़े कदावर शख्सियात जो है वो मोहम्मद रसूलुल्लाह को नहीं जानते। तो हजरत मैं अपनी बात को आखिरी नतीजे पे लाना चाहता हूं कि जब ये मुल्क तकसीम हुआ तो तकसीम की जमीयत हिंदुस्तान के उलमा तकसीम के खिलाफ था। ये एक मामला है, इस बात को समझे। जमीयत उलमाए हिंद आजादी के खिलाफ नहीं थे, आजादी के लिए तो वो 200 साल से लड़े थे। मुझे कोई एक नवाब और कोई एक बड़ा तालीम याफ्ता बताए कि वो 1832 के जिहाद के काफिले में शरीक हुए। 1832 के काफिले तो शायद माइल शहीद और सैदा मशहीद रहमतुल्लाह अलैहि के साथ आएंगे। तो आजादी के लिए लड़ने वाले और जान पर को खेलने वाले तो उलमा थे। फिर 1857 के एक दिन के शहादतों का अंदाजा लगाया गया है, 14,000 उलमा को एक दिन शहीद किया गया। आजादी के लिए लड़ने वाले तो हम लेकिन तकसीम के हम खिलाफ खारिजा मुदाखिलत और तकसीम के उलमा हमेशा के लिए खिलाफ रहे। तो हजरत जब ये मुल्क तकसीम हुआ तो इस मुल्क का कानून कुरान और सुन्नत नहीं है, इस मुल्क का कानून ब्रिटिश लॉ नहीं है, इस मुल्क का कानून जो है वो अमेरिकन लॉ नहीं है, इस मुल्क का कानून पंचायत नहीं है। सारे लोग बैठ गए और इस बात पर इत्तेफाक किया कि इसकी मुल्क का कानून क्या होगा। तो इस बात पर इत्तेफाक हुआ कि इस मुल्क का कानून वही होगा जो कौमी असेंबली पास करेगी। मुल्क का जो जगह आएगा और जिस कानून पर कौमी असेंबली के मेंबरान का इत्तेफाक होगा वही इस मुल्क का कानून होगा। कुरान और सुन्नत कानून नहीं है, ब्रिटिश लॉ भी कानून नहीं है, पंजाइयत भी कानून नहीं है, रिवाज और रस्म भी कानून नहीं है। जो ये मुल्क के असेंबली जो कानून पास करेगा, मुल्क का खजाना, मुल्क के एस्टेब्लिशमेंट, मुल्क के आर्मी, मुल्क के इंतजामिया उसी कानून की हिफाजत करेगी। इस बात को समझो। तो हजरत सऊदी अरब के उलमा, अरब अमारात के उलमा, कुवैत के उलमा, मिस्र के उलमा और तुर्की के उलमा ने सियासियात में हिस्सा भी नहीं लिया और इस निजामी तालीम को कबूल भी किया। हमारे उलमा इकराम ने दो काम किए, इस निजामी तालीम के मुकाबले में दूसरी निजामी तालीम को ईजाद किया। इस मौजूदा निसाबी तालीम के मुकाबले में दर्शी निजामी के अनवान से एक निसाब कायम किया और दारुल उलूम देवबंद के अनवान से जामिया कायम किया।
تو آج پوری دنیا میں اگر لوگ اللہ کو جانتے ہیں، محمد رسول اللہ کو جانتے ہیں، قرآن اور سنت کے علوم کو جانتے ہیں، تو یہ اس نصاب تعلیم کی برکت ہے جو علماء نے ہندوستان میں تیار کیا. اگر یہ نہ ہوتا تو آج پوری ملک کے اندر بھی اللہ کو جاننے والا کوئی آدمی نہ ہوتا. اسی صورتحال آنے والی ہے. تو علماء کرام نے ووٹ کے ذریعے سے سیاست میں حصہ لیا، اور شیخ الہند محمود الحسن رحمت اللہ علیہ نے 1919 میں فتویٰ دیا کہ اگر توپ سے، ٹینک سے، جہاز سے، میزائل سے دین اسلام کے سربلندی کے لیے جد و جہد جائز نہیں بلکہ اولا ہے، جبکہ یہ حالات ہر خیر القرون میں نہیں تھے، تو آج میں فتویٰ دیتا ہوں کہ جلسہ، جلوس، ووٹ، سیاسی جد و جہد اور آئینی اور قانونی جد و جہد، یہ بطریق اولاد دین اسلام کی سربلندی کا ذریعہ بن سکتا. یہ فتویٰ دیا. اور مختصر میں آپ لوگوں کو بتاتا ہوں کہ پاکستان کی تقسیم سے بہت پہلے کے یہ مسئلہ بنا ہوا تھا، ختم ہوا تھا. مولانا عطا اللہ شاہ بخاری 1953 میں یہ، اور اس سے پہلے بھی یہ مسائل تھے، اور ملک بننے کے بعد بھی یہ مسئلہ تھا، لیکن اس کا حل دنیا نہیں جانتے تھے. جلوس نکالنے، لوگوں کو مارنے، گولیاں مجھ سے مارنے، یہ رسم تو تھا، لیکن سیاسی شعور نہیں تھا کہ اس مسئلے کا حل کیا ہے، کہ ختم نبوت کا مسئلہ کیسے ملک کے اندر. آپ ایک بات کو ذہن میں رکھیں، سب سے بڑی جو امت مسلمہ میں دو شاخیں ہیں، ایک اہل سنت والجماعت کا ہے، ایک اہل تشیع کا. اس کے بعد اہل سنت والجماعت میں جو فرقے بنے ہیں یا اہل تشیع میں جو فرقے بنے ہیں، یہ بات کی بنی ہوئی ہے. صدر اول کے یہ دو فرقے ہیں، سب سے طاقتور پوری دنیا میں جو ہے وہ اہل سنت والجماعت، لیکن ختم نبوت کے مسئلے میں امت مسلمہ میں اختلاف نہیں ہے. کسی فرقے کا آج تک یہ عقیدہ نہیں ہے کہ کوئی دوسرا آدمی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد نبوت کا دعویٰ کرے گا اور وہ واجب القتل نہیں ہو. اس پر پوری امت کا اتفاق. لیکن پاکستان کے قانون میں نہ یہ جرم تھا اور نہ مجرم کے لیے سزا تھی. تو سیاسی علماء کرام نے جو ووٹ اور سیاسی جد و جہد کے ذریعے آئے تھے، انہوں نے جد و جہد کر کے اس مسئلے کو حل کر دیا. سب سے پہلے ملک کے قانون کے ذریعے سے اس کو جرم قرار دیا، اور جرم قرار دینے کے بعد اس کے لیے سزا تجویز کی. تو ملک کے آئین اور قانون کے ذریعے سے یہ مسئلہ حل ہو گیا. حضرات، اگر علماء اس دو میدانوں میں کام نہ کرتے، دینی مدارس کا جال نہ بچھاتے اور نصاب نہ بناتے، تو مسلمانوں میں آج اسلام اور اسلام توحید اور رسالت اور قیامت کی تعلیمات نہ ہوتا. اسی وجہ سے کوئی کتاب نہیں پڑھائی جاتی. اور علماء کرام سیاست میں حصہ نہ لیتے تو آپ دیکھیں، میں مختصر سی بات کر لیتا ہوں، سعودی عرب میں آج علماء کرام جو ہے یہ حکمرانوں کے ملازم ہیں. حرمین کے علماء کرام جو بڑے قدامت شخصیات ہیں، وہ بھی حکمرانوں کے ملازم ہیں. حکمران جو کچھ کہیں گے وہ جمعے کے خطبے میں وہی پڑھائیں، اور وہ یہ نہیں کہہ سکتے کہ سعودی عرب کے خارجہ پالیسی قرآن اور سنت کے مطابق کیا جائے. اگر یہ جملہ کسی مولوی نے کہا تو اس کے لاش اور قبر کا پتہ نہیں لگتا. دبئی اور عرب امارات جو بالکل اس کے پڑوس میں ہیں، دنیا جہان کی ننگی تہذیب کے لوگ آئی ہوئے ہیں، اور سمندر کے کنارے پوری قوت سے وہ زنا کرتے ہیں، ننگی ہو کر وہ زنا کرتے ہیں دبئی کے سمندر کے کنارے.
तो कई दुबई के मौलवी का जुम्मे के दिन ये तकरीर करे, स्टेज पे ये बात करे कि बेशक ये शराब भी पिए, जिना भी करे, लेकिन होटलों के अंदर करे, बाहर न करे, ताकि मुसलमानों के नौजवान नस्ल को गुमराह न किया जा सके। तो इस मौलवी की कब्र और जनाजे का अंदाजा नहीं हो जाएगा। वहां तबलीगी भी हजरात भी है, मदारिस के लोग भी है, और वहां उलमाए किराम भी है, और हमसे इल्मी इस्तेदाद में बहुत बड़े हैं वो उलमाए किराम। यही सूरत हाल मिस्र में आप देखें, मिस्र में दाढ़ी पर पाबंदी है, बड़े बड़े शुयूखुल हदीस जो मिस्र से फाजिल है, इस्लामाबाद में है, रियाद यूनिवर्सिटी में है, मदीना यूनिवर्सिटी में है, मक्का मुकर्रमा यूनिवर्सिटी में है, वो दो तीन साल वहां रहकर दाढ़ी इतनी लंबी बन जाती है, लेकिन जब अपने मुल्क में चले जाते हैं तो एयरपोर्ट पर वो दाढ़ी साफ कर लेते हैं, और अगर वहां दाढ़ी रखनी है तो हाईकोर्ट से इजाजत लेनी है। ऐसा ही पूरी दुनिया के मुसलमान ममालिक की है ये सूरत हाल। ये बांग्लादेश जो है बिल्कुल करीब की मुल्क है, और अभी अभी तकसीम हुई है, तो वहां के मदारिस में छोटे मदरसे में तादाद 3,000 है, तलबा की तादाद 3,000 हो गई, और बड़े मदरसे में तलबा की तादाद 10,000 हो गई। पूरे पाकिस्तान में कोई एक मदरसा मेरे इलम में नहीं है जिसमें तादाद 10,000। तबलीगी जमात का इज्तिमा पाकिस्तान के इज्तिमा से बड़ा होता है, और राइट साइकिल रक्षा चलाने वाला भी वो तखसुस फिल फिका एक मुफ्ती होते, इल्म की इतनी परवानी है, लेकिन वहां के उलमाए कराम इज्तिमाइयात और सियासियात से दूर। तो 5 साल पहले पार्लियामेंट, बांग्लादेश के पार्लियामेंट ने कानून पास किया कि अगर कोई नौजवान खातून अपनी जिंदगी की जरूरियात के लिए जिस्म फरोशी करते हैं तो उसको आईनी और कानूनी इजाजत। सारे उलमा इकराम निकले, बहुत बड़ी लड़ाई है कि झगड़े के चराव गिरा और चढ़ाव किया, लेकिन कानून को तब्दील न कर सके। पिछले साल 2 साल पहले मुफ्ती वकास साहब ने मुझे फोन किया बांग्लादेश से, वो जमीयत उलमा बांग्लादेश के जन्नत से किए, उन्होंने कहा कि हमारे लिए दुआ फरमाए, हमारे सारे उलमा जुलूस हुए। तो मैंने कहा किस वजह से, तो उन्होंने कहा कि बांग्लादेश के पार्लियामेंट ने कानून पास की है कि मिराज के मसले में नाउज बिल्ला मिन जालिक इस्लाम ने जुल्म किया, और मर्द और जन में जो तकलीफ रखी है कि मर्द के लिए 2 हिस्से और औरत के लिए 1 हिस्सा, ये जुल्म है, इस जुल्म को बांग्लादेश के पार्लियामेंट ने खत्म किया और मिराज बराबर की तकसीम की हो, ये बराह रास्त अल्लाह से दुश्मनी। तो बांग्लादेश के उलमा मदारिस में बैठकर बड़े बड़े दुरूस होते, लेकिन जहां कानून बनते हैं वहां उलमा नहीं जाते, जहां कानून नाफिस होते हैं वहां उलमा की कुव्वत नहीं। तो रोडों पर उन्होंने 10-10 दिन तक बड़े बड़े इज्तिमाआत किए। तो हजरात, अगर हमने खत्म नबूवत के मसले के तरफ पेशरफ करके इसको हल किया है, तो अब ये है कि कई सारे साथी हमारे उठे हैं, सहाबा किराम से उनकी बहुत बड़ी मोहब्बत है और हमारी भी मोहब्बत है और हमारा ईमान का हिस्सा है, लेकिन सारे दिन रोडों पर जलसे करने से, जुलूसे करने से, गिराव चलाव करने से ये मसला हल नहीं होगा। सबसे पहले इस मुल्क के आईन और कानून से ये बात मनवानी है कि सहाबा किराम को गाली देना ये जुर्म है, और जुर्म के बाद इसके लिए सजा ये तजवीज है, तो सजा की तजवीज हो जाएगी तो मसला हल हो जाएगा। तो हजरात, मेरी गुजारिश है कि खत्म नबूवत के मसले में पूरा उम्मत मुत्तफिक है,
اگر یہ امت پوری متفق ہے تو ہم اسی عنوان سے اگر امت کو مزید متفق کرے تو یہ ہماری کامیابی ہے. آج کے جلسے میں تمام طبقات اگر موجود ہوتے تو دنیا کے لیے یہ موت کا پیغام تھا. ختم نبوت کا مسئلہ تو متفق علیہ اور اس کے لیے ہم نے متفقہ طور پر تحریک چلائی ہے. لیکن کیا خیال ہے اس متفق علیہ مسئلے پر بھی ہم متفق نہیں ہوئے, متحد نہیں ہوئے. اسی بات پہ غور کرنا اور مزید ہم تقسیم در تقسیم کی شکار ہے تو یہ ختم نبوت کا کون سا درس ہے جو ہمیں دیا جاتا ہے. ہمیں اس بات پہ غور کرنا ہے کہ ختم نبوت کی بنیاد جو امت کی اتفاق اور اتحاد ہے, اور اگر اتفاق اور اتحاد نہیں ہے تفریق ہے. ہم ایران گئے ہوئے تو ایرانی حکومت نے بہت بڑا عالمی کانفرنس بلایا. اس کانفرنس کی بنیاد امت مسلمہ کی اتفاق. تو مولانا شیرانی صاحب نے ایک بات کہی اپنی تقریر میں کہ فرقے اپنی امتیازات ختم کرے تو امت میں اتفاق آئے. امتیازات باقی ہو اور اتفاق اور اتحاد کے لیے جلسے ہوئے تو کب شروع. تو ہمارے پاس فرقوں نے اتنی امتیازات منائے ہیں دور سے نظر آ رہے ہیں کہ فلانی مسئلہ اور قرآن و سنت کے خلاف ہے, بدعات ہے, وہ خود بھی مان گیا کہ یہ بدعات ہے. تو اگر ختم نبوت کا مسئلہ اور یہ سٹیج ہم امت کے اتفاق اور اتحاد کے لیے, آپ ناراض نہ ہو, ہو سکتے ہیں میری بات آپ کے مزاج کے مطابق نہ ہو لیکن مہمان کے لوگ احترام بھی کرتے ہیں. تو ہمارے راستے میں خدا کے قسم کسی ایک اسلامی نقطے کے لیے بریلوی حضرات ہماری رکاوٹ نہیں بنی, اہل حدیث ہماری رکاوٹ نہیں بنی, اہل تشیع ہماری رکاوٹ نہیں بنی, ہمیشہ کے لیے ہمارے ساتھ ہی ہے. یہ میں کسی وجہ سے کہتا ہوں کہ ہمارے ساتھ ہی ہے, ہم نے ان کے ساتھ نہیں کیے, انہوں نے ہمارے ساتھ کیے, یہ کسی لیے کہتا ہوں. پوری پاکستان میں اہل حدیث کے 110 مدارس, پوری پاکستان میں اہل تشیع کے 104 مدارس, 410 مدارس, جماعت اسلامی کے تقریباً 400 سکولز اور مدارس ہیں. بریلوی حضرات کے اس ملک میں 3000 رجسٹرڈ مدارس ہیں اور جو آپ اور ہم بیٹھے ہیں اس فکر اور سوچ کے صرف 13500 مدارس جو ہے وہ وفاق سے رجسٹر ہیں. تو ملک پر تو ہمارا قبضہ ہے, ہم اگر فرقواریت بناتے ہیں تو یہ مشکل تو ہم اپنے لیے بناتے ہیں, کام ہم کریں گے, چھوٹا سا طبقہ اٹھ کر ہمارا راستہ روکیں گے. اتفاق اور اتحاد میں تو ہماری قوت ہے اور آپ لوگوں نے دیکھا مجلس عمل میں کس کو قوت ملی. اس اتحاد کے برکت سے قوت کس کے پاس تھا؟ آپ لوگوں کے پاس تھا. دو صوبوں میں آپ کی حکومت تھی اور مرکز میں اپوزیشن لیڈر آپ کی اور محدثین پارلیمنٹ میں بیٹھے ہیں. تو حضرات بھی اتفاقی میں دیگر فرقوں کی جو ہے اس کے فائدہ ہو, ہمارا فائدہ نہیں. جو لوگ ہمارے پارلیمنٹ میں سب سے بڑے دشمن بن کر اسلام کے خلاف کام کرتے ہیں وہ سیکولر زبان ہے. مولانا رشید احمد دریانی صاحب نے چند جملوں میں بہت بڑا سمندر بند کر دیا. آپ یقین کر لیجئے, یقین کر لیجئے, ایک بل جو حقوق خواتین کے بل کے نام سے تھا, میں تسلی سے کہتا ہوں کہ یہ قرآن اور سنت کو ذبح کرنے کے مترادف جو ہم سمجھے. اس پر ہمارے ساتھ جماعت اسلامی اور بریلی اور اہل حدیث نہیں لڑے, وہ ہمارے ساتھ کھڑے تھے اور ہم لڑ رہے تھے, لیکن پیپل پارٹی ایسی کڑی تھی. ایسا ہوا کہ
اس وقت عوامی نیشنل پارٹی بھی حکومت سے ناراض ہو گئی اور ایم کیو ایم بھی ناراض ہو گئی اور مسلم لیگ تو آپ جانتے ہیں کہ وہ تو سب پیاون میں دشمنی میں کڑے ہوئے تھے. تو میں گیا اس آخر سے میں نے بات کی اس قانون کے حوالے سے تو انہوں نے مجھے تسلی دی کہ ہم آپ کے ساتھ. بابر غوری ایم کیو ایم کی تھی, میں ان کے پاس گیا اور ان کو یہ سارا قصہ سنایا کہ حضرت یہ صورت حال ہے. انہوں نے کہا ہم مسلمان ہیں, ہم آپ کے ساتھ. حاجی عدیل عوامی نیشنل پارٹی کے پارلیمانی لیڈر تھے تو میں ان کے پاس گیا, علماء کا وفد دے کر ان کے پاس گیا. ان کو میں نے بتا دیا کہ یہ قانون اگر پاس ہو جائے تو یہ قرآن اور سنت کے منافی ہے. تو انہوں نے کہا ہم آپ کے ساتھ. آپس میں ان ساروں کے اختلافات کے باوجود اور ہمارے ساتھ اتفاق کے باوجود یہ سارے لوگ جب ووٹنگ آئی تو یہ سارے لوگ خدا دشمنی پر متحد ہو گئے اور ہم تنہا پارلیمنٹ میں. تو ملک کے نظام پر لاطین قوت قابض ہے اور ہم لڑتے کسی اور کے خلاف ہیں. تو جب تک ہم پارلیمنٹ پر قبضہ نہیں کریں گے تو ہم قوانین تبدیل نہیں کر سکتے. اس وقت پارلیمنٹ پر ان کا قبضہ ہے اور آئے روز وہ ہمیں لڑانے کے لیے ختم نبوت کا مسئلہ ہوگا کہ جی اس میں ترمیم کرتے ہیں. ہم پورے ملک میں اٹھتے ہیں اور لڑتے ہیں اور جھگڑتے ہیں ایک جملے کی, اگر یہ قوت ہمارے پاس ہوتی تو پھر ہم ایک اعلان کرتے تو یہ سارے سیکولر لوگ ہمارے پاؤں میں پڑ جائے. تو حضرات اگر تمام مسائل جو قرآن اور سنت سے تعلق رکھتے ہیں اسی عنوان سے اگر ہم نے اس ملک میں کامیابی حاصل کرنی ہے تو پارلیمنٹ پہ قبضہ کرنا. آپ میں ایک بات آپ کو بتا رہی تھی کہ پاکستان کے علماء جو ہے یہ ملک کے حکمرانوں کے ملازم نہیں, یہ ملک کے مالک ہیں. ہم ملک کے مالک ہیں, پارلیمنٹ کے اندر ہم کہتے ہیں. اور یہاں کے بہاولپور کے ایک غریب مولوی جمعے کے دن ایک چھوٹی سی مسجد میں, وہ جب جمعے کی تقریر کرتے ہیں تو جنرل پرویز مشرف سے نیچی بات ہی نہیں کرتے. وہ اگر زرداری کو ڈاکو سے کم لفظ استعمال نہیں کرتے تو حکمرانوں کے ہاتھ ہمارے غریبانوں تک کیوں نہیں پہنچ سکتے. یہ اس سیاست کی برکت ہے جو ہم نے توپوں اور ٹینکوں سے نہیں جیتی, یہ ہم نے ووٹ سے جیتی. نعرہ تکبیر پابندی نہیں, پگڑی پر پابندی نہیں, قرآن اور سنت کے علوم پر پابندی نہیں, مدارس پر پابندی نہیں, اور حکمرانوں کے بے رحمیہ قوم کے سامنے بیان کرنے پر پابندی نہیں. یہ کسی نے خیرات میں ہمیں نہیں دیا. ہم ملک کے مالک ہیں, ملازم نہیں ہے. دستاویز کیا ہے ہمارے پاس, تحریری ثبوت کیا ہے؟ علامہ شبیر احمدی عثمانی رحمت اللہ علیہ کے قبر پر اللہ عرب ہر رحمت نازل فرمائے, وہ قرارداد مقاصد ہے جو آئین کا حصہ ہے, ملک کے مالک ہے. اور وہ 1973 کے آئین ہے کہ اس میں سب سے پہلا نقطہ یہ ہے کہ حاکمیت اعلیٰ اللہ تعالیٰ کی ہوگی, حاکمیت اعلیٰ اللہ تعالیٰ کی ہوگی. یہ آئین کے دستاویز میں سب سے پہلا دفعہ ہے. قرآن اور سنت کے خلاف قانون سازی نہیں ہوگی. تو ہمارے اکابر نے تو ہمیں ملک کے مالک بنائے. سبحان اللہ. اگر زرداری سینیٹر بن سکتے ہیں تو میں سینیٹر ہوں, اگر نواز شریف اپوزیشن لیڈر بن سکتے ہیں تو مولانا فضل الرحمان صاحب اپوزیشن لیڈر. سبحان اللہ. مولانا عبدالغفور حیدری سندھ میں اپوزیشن لیڈر تھے. اگر نوید قمر منسٹر بن سکتے ہیں تو مولانا عطا الرحمان منسٹر ہے. تو ہم حکمرانوں کو جو یہ برملا تقریریں کرتے ہیں اور اس کے ہاتھ ہمارے غریبانوں تک نہیں پہنچ سکتے ہیں تو ہم ملک کے مالک ہیں. یہ ملک ہماری ہے اور یہ اسلام کے لیے آزاد ہوئی ہے, صرف ہماری غفلت کی وجہ سے یہ لوگ قابض ہیں. ہم نے بہت معمولی تنخواہ پہ کام شروع کیا ہے. مسجد میں جو تنخواہ ملتی ہے یہ کافی. خدا کے بندو پارلیمنٹ کے ممبر کیوں نہیں بنتے؟
जिंदाबाद। हमने नवाबों के लिए, खानों के लिए, चोरों के लिए, डाकू के लिए पूरा मुल्क और पूरा निजाम छोड़ा। अल्लाह। एक बरतानवी साहब भी मुझसे पूछ रहे थे कि मदारिस जो है ये ऐसे लोग पैदा कर रहे हैं जो निजाम और मशीनरी में फिट नहीं होते, तो आप मदारिस से लोगों को फारिग करके क्या करवाना चाहते हैं? तो मैंने कहा हम ये करवाना चाहते हैं जैसे मैं इनको पार्लियामेंट के मेंबर बनाना चाहता हूँ। कानून साजी इन लोगों का हक है जो कुरान और सुन्नत जानते हैं। ये किसी जाहिल का काम नहीं है। तो हजरात समझाने की बात यह है, समझने की बात यह है, हमारी जलसे जो है वो मसीह लेने के लिए होते। और मैंने अपने साथी को बता दिया कि ये जलसे जो आप कर रहे हैं ये सौ साल तक जारी रहेगा इंशाअल्लाह ताला, और इससे बाद भी जारी रहेगा, लेकिन इससे तब्दीली नहीं आई। तब्दीली किस बात से आई है? जो वक्त हम नहीं देना चाहते कारकुन वो वक्त दे, रात के वक्त ये देना चाहते हैं लेकिन दिन के वक्त नहीं देना चाहते। आपने इसी वजह से रात के जलसा रखे है कि ये लोग दिन को आते नहीं। तो जब तक हमने उम्मत इस बात पे तैयार नहीं किया कि वो कुर्बानी देने पे आ जाए, हम इनके मजाज के मुताबिक दिन की खिदमत करें, इससे तब्दीली नहीं है। इससे खुशियां होंगे, राहतें होंगे, अल्लाह तबारक व तआला के रहमत नाजिल होंगे, लेकिन ये बातिल को बातिल की गरिबान में हाथ डालने के लिए इसमें कुवत नहीं होगी। लिहाजा हजरात आप मुझे ये बता दें कि 10 रुपए आपके गायब हो जाए और कोई इसको इस पे डाका डाले या कोई इसको चोरी करे, तो इस 10 रुपए के लिए आप इस आदमी की गरिबान में हाथ डालते हैं, जंगे के सामने बैठाते हैं और इसका हिसाब लेते हैं, और मुल्क के अरबों का खजाना डाकू को हवाला करके आप आराम से सो जाते वोट डाल। अरबों का खजाना। आज मैं उसूल से कहता हूं कि आज पीपल पार्टी और मुस्लिम लीग के जितने जलसे होते हैं ये इनके जीवों के चांदी से नहीं होते हैं, ये इस्लामाबाद के खजाने से होते हैं। तो आपने इनके लिए चोरी, तो वो उन्होंने हमें अपने मसाइल में उलझा दिया है, देवबंदी और बरेली में उलझाई है, और कभी खत्मी नबूवत के मसले के दूर से बयान किए जाते हैं कि रिसालत के कानून में हम तब्दीली लाते हैं, तो हम सारे दिन इसमें लगे होते हैं, इसके लिए लड़ते हैं। अगर इख्तियार और इख्तदार हमारे पास होती तो ये लोग फिर दुरूद सारे दिन पढ़ते। सुबह खबर पख्तूनख्वा में हमारी हुकूमत और पाबंदी थी कि कोई ऑफिसर नमाज के वक्त गैर हाजिर न रहे, ये सारे पैंट शर्ट वाले हम कतारों में खड़े होते और नमाजें पढ़ते, वुजू होती या ना होती। दो के इलेक्शन से पहले मेरे खिलाफ सुबह खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत ने वहां तालिबान पर अमेरिका ने हमला किया और फिर हमने तहरीक चलाई, तो मेरे खिलाफ 36 पर्चे काटे गए और उसमें एक पर्चा 300 का था, और मैं महीनों रुपोच रहा था। लेकिन 2002 के इलेक्शन में जब जमीयत उलमा इस्लाम ने कुव्वत हासिल की तो 36 पर्चों समेत तमाम एसएचओ मेरी हिफाजत पर मामूर हो गए, सारी पुलिस मुझसे आगे पीछे हो मेरी हिफाजत पर मामूर हो। लिहाजा इस बात को समझे, समझने की बात है कि इख्तियार और इख्तदार और खजाना और मुल्क की इतनी बड़ी, आप इससे बड़ी कौन सी बदकिस्मती हो सकती है कि एक आदमी के साथ ताकतवर इंतहाई मुनासिब बंदूक घर में पड़ा हो और एक आदमी आकर उसको थप्पड़ देते हैं, बंदूक समेत उसको थप्पड़ देते हैं कि आपने बंदूक क्यों रखी, और ये बेचारा उस बंदूक को चला नहीं सकते, इससे बड़ी बदकिस्मती की बात हो सकती? हमारे साथ एटम बम है मुल्क में तो अमरीका आकर थप्पड़ हमारी सदर और वजीर आजम को देते हैं, एटम बम क्यों रखे, एटम बम रखे क्यों? तो अगर इस कुर्सी पर बड़ा जमा मौलाना फजल रहमान होता तो फिर अमरीका ऐसा कर लेते नहीं। अफगानिस्तान में मुला उमर ने अपनी हुकूमत के टुकड़े टुकड़े कर दिए, लेकिन उनके एक बात नहीं हमारा
بابو کو کہتے ہیں کہ نماز کے لیے آگے ہو جاؤ، یہ کہتے ہیں کہ ہمارے ٹانگے جو ہے وہ کام تھے، نماز ہم نہیں پڑھا سکتے. جب ہم ان کو کہتے ہیں کہ ہم امیدی کے سامنے کھڑے ہو جاؤ تو ہم ان کے ٹانگے کام تھے، تو پتا کہ بند ہمارے لیے اچھا ہوتا کہ ہم نماز بھی پڑھائے اور امریکہ کے جواب بھی دیں. اسی یہ دنیا کا مسئلہ ہے، یہ اس وقت یہ صورت حال ہے. تو اگر آپ لوگ چھوٹے چھوٹے مسائل میں بٹے ہوئے لگے ہوئے ہوتے ہیں تو یہ سیکولر لوگ جو ہیں یہ آتے رہیں گے، ملک کو لوٹتے رہیں گے. آج پوری ملک کی معیشت یہ پاکستان اور صوبہ خیبر پختونخوا کے خون سے چل رہا ہے، یہ کارخانوں سے نہیں چل رہے، یہ بات سنیں، یہ زراعت سے نہیں چل رہے ہیں.